नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चंद दिन हुए मैंने एक प्रोग्राम किया था जिसमें मैंने अनीक नाजी साहब का नाम मुबशर लुकमान के साथ लिया था, जिसके लिए मैं मादरत खा हूँ। दरअसल वो प्रोग्राम सिर्फ अनीक नाजी साहब ने अकेले ही किया था। मुखातब जमात अहमदिया के अफराद थे। गो कई प्रोग्रामों में लुकमान मुबशर साहब और नजीर नाजी साहब और अनीक नाजी साहब ने अहमदियों की हमदर्दी और हक में अच्छे मशवरे दिए हैं और बातें की हैं। हम उनके शुक्रगुजार हैं, मगर कुछ आलम दीन ऐसे भी हैं जो जमात अहमदिया और मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी को हक पर समझते हैं, उनके दावे की तरदीद नहीं करते बल्कि उसकी तायीद में बोलते हैं। मसलन गामदी साहब हैं, जो कलमा पढ़ता है वो मुसलमान है, जो अपने आप को मुसलमान समझता है उसको हम काफिर नहीं कह सकते। ये अकीदा है गामदी साहब का, जो एक आलिम दीन है। और हमने उन सब के हक में हम उन सब के हक में जो हक बात करते हैं उनके शुक्रगुजार हैं, मगर जो दीन से फिरने की बात करते हैं, वक्ती मसलहत की खातर वक्ती तौर पर गैर मुस्लिम तस्लीम कर जाने के मशवरे देते हैं, उनके लिए यही है कि हर खुदा के सच्चे नबी के साथ वही कुछ हुआ है जो आज हजरत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी और उसके मानने वालों के साथ हो रहा है। ये बात आपको ज़हन नशीन कर लेनी चाहिए कि जो कुछ आज जमात अहमदिया के साथ हो रहा है वो हर नबी की जिंदगी में भी और बाद में उसके मानने वालों के साथ भी हुआ है, और खुदा की मदद फिर उनके साथ होती है। हर नबी को और उसकी मानने वालों को खुदा ताला ने आजमाया है। ये आजमाइश का दौर होता है, जब वो उस आजमाइश पर पूरे उतरते हैं तो खुदा ताला की मदद उनके शामिल हाल हो जाती है। जिसके साथ खुदा ताला की मदद शामिल हो जाए उसको फिर दुनिया की किसी ताकत का डर नहीं रहता, बल्कि खुदा ताला फिर खुद उसका मददगार हो जाता है, क्योंकि पूरी दुनिया से ताकतवर खुदा ताला की ज़ात है। पूरी दुनिया खुदा ताला की इस सिफत से इनकार नहीं कर सकती, वो मालिक कुल है और दुनिया को खुदा ने बनाया है, खुदा को दुनिया ने नहीं बनाया। अंबिया की तारीख भी ये बताती है, और हजरत मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी और उसके मानने वालों की 130 साला तारीख ये बताती है कि दूसरे अंबिया की तरह, उनकी उम्मतों की तरह आज खुदा ताला की ताईद जमात अहमदिया के साथ है। ये है हमारी तसल्ली का मूजब। अब मैं आपको एक मुलाकात का कुछ पढ़कर सुनाता हूँ, जो मुकर्रम कासिद मईन साहब ने हफ्त रोज़ा अल हकम के एडिटर हैं यूके में, उनकी मुलाकात हज़रत खलीफातुल मसीह के साथ हुई है। वो मैं आपको पढ़ कर सुनाता हूँ। वो लिखते हैं, पीठ मैदान वफा में ना दिखाए कोई, मुंह पे इश्क का फिर नाम ना लाए कोई। कि जब मैदान वफा में कुर्बानी का वक्त होता है तो आशिक फिर पीठ नहीं दिखाया करते। तो आप फरमाते हैं कि मैं चंद दिन हुए इस्लामाबाद मुलाकात के लिए हाजिर हुआ। कुछ देर के बाद खाकसार की बारी आई। मेरी दरख्वास्त पर हजूर अनवर ने मुतल्लिका मामलात पर रहनुमाई फरमाई। फिर एक नहायत पुरसुकून माहौल में जब हजूर अपने काम में मसरूफ़ थे, मैंने अर्ज़ किया, हजूर मुश्किल हालात में हम तो हजूर को हौसले में देखते हैं,
لیکن حضور کو کیسے تسلی حاصل ہوتی ہے؟ حضور نے فرمایا بڑی ہی محبت اور اتنے ہی سکون سے فرمایا اللہ تعالیٰ کی جماعتوں پر مشکل وقت تو آتا ہے، دشمن حملہ آور رہتا ہے اور اب بھی حملہ آور ہے، پوری کوشش کر رہا ہے کہ اس کی مرادیں پوری ہو جائیں، لیکن یاد رکھنے والی بات یہ ہے کہ یہ جماعت کس نے بنائی ہے؟ میں نے بنائی ہے یا کسی اور نے بنائی ہے؟ کسی انسان نے بنائی ہے؟ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جب اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں تو ہم کیسے گھبرا سکتے ہیں؟ اس جماعت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کے وعدے ہیں جو ہمیشہ پورے ہوئے اور ضرور پورے ہوں گے، پریشانی کیسی؟ حضرت نواب مبارکہ بیگم صاحبہ کا ایک مصرع ہے کہ جب نہیں بولتا بندہ تو خدا بولتا ہے۔ یہ یاد رکھیں، سارے احمدی بھی یاد رکھیں، یہ حقیقت ہے، جب نہیں بولتا بندہ تو خدا بولتا ہے، جب مظلوم اگر نہیں بولتا تو مظلوم کے حق میں خدا بولتا ہے۔ اس کا یہ مطلب ہے اگر کوئی آپ کو گالی دیتا ہے، آپ نہیں بولتے تو وہ آپ کی جگہ پھر خدا بولتا ہے وہ گالی دینے والے کے مقابلے میں۔ تو پھر اپنے ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے، دعا کرتے ہوئے انسان اپنی کوشش میں لگا رہے، اللہ تعالیٰ کو اپنی جماعت میں کے حق میں بولنے دے، اللہ تعالیٰ کو اپنی جماعت میں کے حق میں بولنے دے۔ حضور فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی جماعتیں تو ہمیشہ جنگ ہی کی حالت میں رہتی ہیں، نوجوان نسل میں سے بعض جلدی پریشان ہو جاتے ہیں، جنہوں نے مشکل حالات دیکھے ہیں یا جن کے سامنے تاریخ ہے وہ ان حالات میں پریشان نہیں ہوتے۔ تو اس جنگ کی حالت میں ہوش و حواس کو قائم رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ گھبرانے کی۔ دشمن تو ہمارے کچھ کہنے سے بھی تنگ ہوتا ہے، اور اگر ہم خاموش رہیں تو بھی تنگ ہوتا ہے۔ آج کل تم خطبات میں سن ہی رہے ہو کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کس طرح جنگ میں ہوش کے ساتھ مقابلہ کرتے تھے۔ اس زمانہ میں تو دشمن کی جو ٹون ہے اس سے صاف معلوم ہو رہا ہے کہ اب انہیں خود اپنا زور ٹوٹتا ہوا نظر آتا ہے۔ خاکسار نے عرض کیا میری جنریشن کے لوگ فیصلہ کرنے میں جلدی کرتے ہیں، ادھر ادھر کی باتیں سن کر بدگمانیاں پال لیتے ہیں، ان سے کس طرح بات کی جائے؟ حضور نے بڑی شفقت سے اور محبت سے فرمایا ان سے بات کرنا بہت ضروری ہے۔ جوانی کی عمر میں مخالفوں کی الزام تراشیاں اثر تو کر سکتی ہیں، مگر ان سے بات کرنا ضروری ہے، بلکہ بات کرنے سے پہلے ان کی بات کو تسلی سے سننا ضروری ہے۔ ہر شخص میں نیکی کا ایک عنصر ہوتا ہے، تسلی سے بات سن لی جائے اور پھر اس کے مطابق انہیں سمجھا دیا جائے تو نیکی کا وہ پہلو اجاگر ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل کی سے بات سمجھ میں آ جاتی ہے۔ ملاقات کا اختتام ہوا اور میں حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بنصر عزیز کے دفتر سے باہر نکلا تو مجھے محسوس ہوا کہ میرے پاس ایک امانت ہے جو میں حضرت خلیفۃ المسیح ایدہ اللہ تعالیٰ کے پاس سے لایا ہوں، اور نوجوان نسل، میری عمر کی نسل کے احمدیوں تک پہنچانا ضروری ہے، بلکہ ہر احمدی تک پہنچانا ضروری ہے۔ سو یہ امانت جو میرے لیے اور میری ہم عمر نسل کے لیے حضرت خلیفۃ المسیح ایدہ اللہ تعالیٰ کی نے عنایت فرمائی ہے، ان سطور میں پیش خدمت ہے۔ ان الفاظ نے میرے دل کو یقین سے بھر دیا، اور انشاءاللہ میرے ہم عمر دوستوں کے دل کو بھی ضرور اس یقین سے بھر دیں گے کہ خواہ کچھ ہو جائے ہم نے خلافت احمدیہ کے ساتھ چمٹے رہنا ہے۔
اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے وعدوں کو پورا ہوتے ہوئے دیکھنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ حضرت خلیفۃ المسیح نے ہماری بھلائی کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، ہم بھی انشاءاللہ خلافت احمدیہ کی راہ میں ہر قربانی کے لیے تیار ہیں۔ اللہم اید امامنا بروح القدس۔ یہ پیغام ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ دوستوں سے دعا کی درخواست ہے، اور یہ بھی درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور اس کو لائک اور فارورڈ کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔